الذكر يا صاحي احباب استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه واسال التوبه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه واسال التوبه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه واسال التوبه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد باواز بلند الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصقر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب القرض وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا أنزل علينا رحمة من السماء اللهم ربنا أنزل علينا بركة من السماء اللهم ربنا انزل علينا شفاعة من السماء پاک پروردگار عالم ہم سب کی نماز عید الفطر کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبلیت عطا فرما اور رب ذوالجلال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے آج کے اس ببرکت دن کا وسیلہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں رب ذوالجلال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت مرحومہ کی کامل بخشش و مغفرت فرما یا اللہ جن لوگوں کے لیے کوئی دعا مانگنے والا نہیں ہے اللہ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما پاک پروردگار عالم بالخصوص آج عید کے اس خوشی کے موقع پر تیری بارگاہ میں التجا ہے رب ذوالجلال مجھ سمیت جتنے بھی احباب اس اجتماع کے اندر موجود ہیں اللہ ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے رحلت فرما چکے پاک پروردگار عالم آج کے ببرکت دن کے صدقے ہمارے مرحوم والدین کی بخشش و مغفر فرما اللہ ہمارے والدین کی قبروں کے اوپر اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما اللہ ہمارے والدین کو جنت الفردوس کے اندر الف و علم و کم عطا فرما پاک پروردگار عالم جن کے والدین زندہ ہے تا دے تک ان کا سایہ اولاد کے سر پر قائم اور دائم فرما پاک پروردگار عالم نبی پاک کی امت کے جتنے بھی لوگ گھروں کے اندر اسپتالوں کے اندر بیمارے اللہ بیماروں کو شفا کاملہ اجرا نصیب فرما اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ تنگ دستوں کی تنگ دستیوں کو دور فرما اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا وہ یا اللہ ان کے رشتے دار دوست احباب یا اللہ جو پار کے ملک میں یا اللہ وہ وہاں کی کسی نہ کسی پریشانی میں جو مبتلا ہے رب ذوالجلال ان کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے بالخصوص یا اللہ ہم سب کی نماز عید الفطر نماز تراوی کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبلیت عطا فرما اللہ ہمارے روزوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اللہ رمضان کے اندر ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں رب ذوالجلال اپنے حبیب نبی کے صدقے معاف فرما اللہ ہم تیری بارگاہ میں معافی کی درخواست کرتے ہیں اللہ معاف فرما درگزر فرما اور ہمارے ان سجدوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارا قرآن پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرما اللہ اس بستی محلے علاقے کے لوگوں کے اوپر اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرما اللہ علیہ نے محلہ جس محبت کے ساتھ مسجد میں آ کر قرآن سنتے رہے نمازیں پڑھتے رہے یا اللہ غیر رمضان میں بھی نہیں اسی طرح نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما علیہ نے محلہ کو مسجد کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما جو لوگ اس مسجد کی تعمیر و ترقی میں حصہ لے رہے اللہ ان کی عمروں کے اندر برکتیں عطا فرما پاک پروردگار عالم اس موقع پر مظلوم مسلمانوں کے لیے دعا کرتے اللہ ہمارے فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما اللہ فلسطین کے شہداء کی شہادتوں کو قبول فرما یا اللہ جو زخمی ہیں انہیں صحت عطا فرما اللہ امت مسلمہ کے حکمرانوں کو غیرت کر کے اس مشکل وقت میں فلسطینیوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما اللہ ہمارے وطن کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا دے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما خطہ آزاد کشمیر کی خیر فرما اللہ
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تصدق سے ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے جو ہمارے حق میں بہتر ہے رب ذوالجلال وہ بن مانگے ہمیں عطا فرما اللہ ہم گنہگار ہیں بدکار ہیں سیاہکار ہیں ذلت میں ڈوبے ہوئے کچھ بھی ہے پھر بھی تیرے محبوب نبی کے امتی ہے مولا حضور کا امتی ہونے کے ناطے سے ہماری نماز اور ہماری دعا کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبلیت عطا فرما وفوض امورنا الى الله ان الله بصير بالعباد صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين سبھی احباب کو میری طرف سے عید الفطر کی بہت بہت مبارک ہو